السلام علیکم، آج میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ خدا اور محبت کی جو پچھلے جمعے قسط نہیں آئی اور اس بار آئے گی یا نہیں آئے گی، اور یہ قسط آپ کو کہاں پر دیکھنے کو ملے گی، اس کے بارے میں مکمل تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ لیکن اس سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا بٹن دبا لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کو آپ کے بوقت پتہ چل سکے۔ آن لائن ارننگ وغیرہ کی بھی مکمل تفصیلات یا ویڈیوز وغیرہ کے بارے میں آپ کو مکمل طور پر جلد سے جلد پتہ چل سکے۔ اگر آپ اس کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کی ڈسکرپشن کے اندر آپ کو لنک مل جائے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پچھلے جمعے اس کی اس لیے نہیں آئی کیونکہ اب یہ جون سی میگا ایپیسوڈ ہے وہ اس جمعے کو دیں گے، مطلب آج فرائیڈے ہے تو آج اس کی میگا ایپیسوڈ آئے گی۔ تو اگر آپ اس کی میگا ایپیسوڈ کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ یہاں پہ اویلیبل نہیں آئے گی فوری طور پر، کیونکہ یہ یہاں پہ لیٹ آئے گی، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لنک آپ کو مل جائے گا۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ اس کی جو دیکھنا چاہتے ہیں آپ کو کچھ دیر کے لیے ویٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ سب سے پہلے میرے حساب سے تو سینما ہالز میں چلے گی، کیونکہ ڈرامہ خدا اور محبت کافی طور پر مقبول ہوا ہے، جس کی وجہ سے اس کی فوری طور پر ویڈیو جون سی وہ یہاں پہ نہیں آئے گی۔ تو اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے، اگر آپ اس کی یہ دیکھنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے اپنے موبائل سے یوٹیوب کو اوپن کر لینا ہے۔ یوٹیوب کو اوپن کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ اوپر لکھنا ہے خدا اور محبت سیزن 3۔ سیزن 3 لکھنے کے بعد یہ فوری طور پر آپ کے سامنے پہلے نمبر پر آ جائے گی، سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ بھی، لاسٹ ایپیسوڈ بھی۔ تو یہ آپ نے جیسے ہی اس کی ایپیسوڈ جون سی ہے اسٹارٹ ہو وہاں سے آپ نے یہ دیکھ لینی ہے۔ پھر بھی آپ کو اگر نہ ملے تو آپ نے کمنٹ سیکشن میں لازمی طور پر مجھ سے پوچھ لینا ہے، میں آپ کو بتا دوں گا کہ آپ نے کیسے یہاں سے دیکھنی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور اہم چیز بتاتا چلوں، جیسے کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ میرا چینل آئی ایم گرو یوٹیوب چینل کو آپ نے سبسکرائب کر لینا ہے تاکہ یہاں پر آنے والی ہر آن لائن ارننگ کے بارے میں ویڈیوز آپ کو پتہ چل سکے، کیونکہ یہاں پہ میں ڈیلی بیس پہ نہیں آنے والی جابز انفارمیشن، لون وغیرہ اور آن لائن ارننگ کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہتا ہوں۔ آپ نے اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہے تاکہ آپ کو آن لائن ارننگ کے بارے میں مکمل تفصیلات سے وقت پر آگاہی حاصل ہو سکے اور ڈرامہ بھی دیکھ لینا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔